अल्लाहू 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 अल्लाह अल्लाहू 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 अल्लाह असुबहु बादा मिन ताला وَاللَّيْلُ دَجَامِعُ وَفَرَاتِهِ ہے نورِ سَاحَرِ چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 ذوالکرمِ مولانِ امی حاضر امامی لشریعتِ رحمت کا حزینہ ہے مولا گنجینائے رحمت ہے مولا ہادی ہے تمام امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 ساتھی شجر نتقل حجر شکل قمر بھی اشارتی ہی انگلی کے اشارے پہ چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹو کرے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 لا الہ الا اللہ